بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن بے مثال تھا اور ان کے حسن کے بارے میں قرآن و احادیث اور حضرت علی علیہ السلام کے اقوال میں بہت وضاحت سے ذکر کیا گیا ہے قرآن کی روشنی میں قرآن پاک میں سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کا ذکر اس وقت کیا گیا جب مصر کی عورتوں نے ان کو دیکھا ترجمہ جب عورتوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو وہ ان کے حسن سے اتنی متاثر ہوئیں کہ بے اختیار اپنے ہاتھ کاٹ بیٹھی اور کہنے لگیں کہ یہ انسان نہیں یہ تو کوئی معزز فرشتہ ہے احادیث کی روشنی میں حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالی نے حسن کا نصف حصہ عطا فرمایا تھا حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام کو حسن کا نصف حصہ عطا کیا گیا حضرت علیہ علیہ السلام کے فرامین کی روشنی میں حضرت علیہ علیہ السلام نے فرمایا یوسف علیہ السلام کا حسن دنیا میں بے مثال تھا اور ان کا کردار ان کے حسن سے بھی زیادہ اعلیٰ تھا یہ فرمان ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ حسن جسمانی ہو سکتا ہے لیکن اصل خوبصورتی اخلاق اور کردار میں ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی گواہی ایک چھوٹے بچے نے دی اللہ تعالی نے ہر نبی کو بے مثال معجزات اور انعامات سے نوازا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ بھی اللہ کا خصوصی فضل کرم رہا اور ان کی پاکیزگی کو ثابت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک معصوم بچے کو گواہ بنایا یہ واقعہ قرآن احادیث اور روایات کی روشنی میں بہت اہمیت رکھتا ہے قرآن پاک میں اس واقعے کو اس طرح بیان کیا گیا ہے ترجمہ یوسف نے کہا یہ عورت مجھ پر بری نیت سے زور ڈال رہی تھی اور اس کے خاندان سے ایک گواہ نے گواہی دی اگر یوسف کا کرتا سامنے سے پھٹا ہوا ہو تو عورت سچی ہے اور یوسف جھوٹھے ہیں یہ گواہ ایک معصوم بچہ تھا جو حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی اور ذولیحاں کی غلطی کو ظاہر کرنے کے لیے اللہ کی قدرت سے بول پڑھا واقعی کی تفصیل کچھ یوں ہے یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ذولہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو گناہ پر مجبور کیا اور جب انہوں نے انکار کیا تو ان پر جھوٹا الزام لگا دیا ذلہح کے شوہر نے جب یہ معاملہ دیکھا تو دونوں کی بات سنی اللہ تعالیٰ نے اس وقت ذولہ خان کے خاندان کے ایک چھوٹے بچے کو گواہ دینے کے لیے منتخب کیا روایات میں آتا ہے کہ یہ بچہ ابھی بہت چھوٹا تھا شاید چھ ماہ کا لیکن اللہ نے اسے زبان دی اور اس نے کہا اگر یوسف کا کرتا سامنے سے پھٹا ہے تو ذولہ سچ کہہ رہی ہے اور اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہے تو یوسف سچے ہیں جب ذولہ کے شوہر نے دیکھا کہ کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی ثابت ہو گئی اور ذولیح کا جھوٹ سب کے پر آیا ہو گیا احادیث کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تین لوگ ایسے ہیں جنہوں نے بچپن میں بات کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب وہ گہوارے میں تھے حضرت یوسف علیہ السلام کی گواہی دینے والا بچہ اور وہ بچہ جس نے ماں کو نصیحت کی کہ آگ میں کود جاؤ اور ایمان پر قائم رہو صحیح بخاری یہ احادیث اس واقعے کی صداقت کو واضح کرتی ہے کہ اللہ اپنے پیاروں کو معجزات کے ذریعے عزت عطا کرتا ہے حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء اور اولیاء کی حفاظت ایسے طریقوں سے کرتا ہے جنہیں عقل تسلیم کرتی ہے لیکن سمجھ نہیں پاتی حضرت یوسف علیہ السلام کی گواہی ایک معصوم بچے کے ذریعے کروانا اللہ کی قدرت کا ایک عظیم مظاہرہ تھا یہ فرمان اس بات کو اجاگر کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو ہمیشہ عزت اور انصاف عطا کرتا ہے چاہے حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہوں اللہ کے انعامات اور حکمت یہ واقعہ ہمیں چند اہم سبق سکھاتا ہے اللہ اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک پاکدانی ثابت کرنا اللہ کی قدرت کا مظہر تھا انصاف کے لیے اللہ کے غیر معمولی راستے ایک چھوٹا بچہ جو ابھی بول بھی نہیں سکتا تھا گواہی دے کر حق اور باطل کو واضح کر گیا صبر اور پاکگی کا عجب حضرت یوسف علیہ السلام نے ہر آزمائش میں صبر کیا اور اللہ نے انہیں دنیا میں بھی سرخرو کیا اور آخرت میں بھی انعامات سے نوازا حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی سے آج کے دور میں حاصل ہونے والے اسباب حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی قرآن احادیث اور اہل بیت کے فراہمی کے مطابق صبر پاک دامنی، تقوی اور اللہ پر کامل بھروسے کی عملی تصویر ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی سے آج کے دور میں حاصل ہونے والی اسباق صبر اور آزمائشوں میں استقامت حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی زندگی میں بے شمار آزمائشیں برداشت کی بہائیوں کی سازش غلامی قید اور زلیخا کا جھوٹا الزام لیکن انہوں نے ہر حال میں صبر کیا اور اللہ پر بھروسہ کیا قرآن میں ارشاد ہوتا ہے ان اللہ معری ترجمہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے سبق ہمیں اپنی زندگی کی مشکلات میں صبر کرنا چاہیے اور اللہ کی مدد پر یقین رکھنا چاہیے پاک دامنی اور گناہ سے بچاؤ زلیخا کے گناہ کی دعوت کو رد کرنا حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کا مظہر ہے انہوں نے اللہ سے دعا کی ترجمہ اے میرے رب قید مجھے زیادہ محبوب ہے یہ نسبت اس, اس کے کہ جس کی طرف یہ عورتیں مجھے بلا رہی ہیں سبق آج کے دور میں ہمیں حرام کاموں اور فتنوں سے بچنا چاہیے اور اللہ سے مدد مانگنی چاہیے معاف کرنا اور انتقام نہ لینا حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا حالانکہ ان کی سازش کی وجہ سے انہیں غلامی اور قید کا سامنا کرنا پڑا قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ترجمہ آج تم پر کوئی ملامت نہیں اللہ تمہیں معاف کرے سبق ہمیں دوسروں کی غلطیوں کو معاف کرنا سیکھنا چاہیے اور دل میں کینا نہیں رکھنا چاہیے نمبر چار انصاف اور حکمت حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر کے خزانے کے نگران کے طور پر نہایت حکمت اور انصاف کے ساتھ لوگوں کی بھلائی کے لیے فیصلے کیے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ علیہ وسلم ہے انصاف کرنا تقوی کے قریب ترین عمل ہے صحیح مسلم سبق اپنی زندگی میں ہر معاملے میں انصاف اور حکمت سے کام لینا چاہیے چاہے حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہوں اللہ پر کامل بھروسہ حضرت یوسف علیہ السلام کی پوری زندگی اللہ پر توکل کی اعلیٰ مثال ہے وہ ہر حال میں اللہ کے حکم کے تابع ہیں اور اس کی مدد پر یقین رکھا حضرت علی علیہ السلام کا فرمان ہے جو اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے وہ کبھی مایوس نہیں ہوتا سبق ہر پریشانی میں اللہ پر توکل رکھیں اور دعا کے ذریعے اس سے مدد طلب کریں آج کے دور میں ہمیں کیا کرنا چاہیے صبر کو اپنا شعار بنائیے اور آزمائش و بیگہ بنانے کے بجائے اللہ کی مدد مانگے نمبر دو گناہوں سے بچنے کے لیے مضبوط ارادہ کریں اور اپنے نیت کو پاک رکھیں نمبر تین دوسروں کو معاف کریں اور بدلے کی سوچ کو ترک کریں نمبر چار زندگی میں انصاف اور حکمت سے فیصلے کریں چاہے حالات کتنے ہی پیچیدہ ہوں نمبر پانچ اللہ پر پا مکمل بھروسہ رکھیں اور دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیے حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ صبر تقوی اور اللہ پر یقین کے ساتھ ہر مشکل آسان ہو سکتی ہے ان کی کہانی ہمیں اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے عملی رہنمائی فراہم کرتی ہے آئیے ان کے نقش قدم پر چلے اور اپنی دنیا اور آخرت کو سواریں تو پیارے ناظرین یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا اور ہم آپ سے ایک گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہم اتنی محنت سے آپ کے لیے یہ ویڈیوز بناتے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوسرے دوستوں سے شیئر کریں شکریہ اللہ آپ کو سلامت رکھے